رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت حکم دیا تھا، جامع ترمذی میں حدیث شریف موجود ہے، احبو اہل بیتی، میرے اہل بیت سے پیار کرو، اللہ نے خود فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، میرے نبی ان سے کہہ دو کہ میں نے جو تمہیں دین دیا ہے اور تمہیں نعمتوں سے مالا مال کیا ہے اس پر میں کوئی اجر نہیں مانگتا، ہاں میں اہل بیت کی محبت کا تقاضا کرتا ہوں، جو میرے قرابت والے ہیں جن کا مجھ سے تعلق ہے ان کے بارے میں تمہارے ذہنوں میں کوئی کھوٹ نہیں ہونی چاہیے اور سینے بالکل ستھرے ہونے چاہیے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس محبت کا فلسفہ اور جو سبب بیان کیا تو وہ خود اس انداز میں جامع ترمذی میں ہے، فرمایا احبو اہل بیتی لحبی، میرے اہل بیت سے پیار کرو، کیوں لحبی، میری محبت کی وجہ سے، اہل بیت کا پیار ان کی اپنی ذات کی وجہ سے نہیں مانگا گیا، اہل بیت کا پیار نبی علیہ السلام کی وجہ سے مانگا گیا، احبو اہل بیتی لحبی، اہل بیت سے تم نے پیار کرنا ہے تو میری وجہ سے کرنا ہے، کیوں؟ فرمایا کہ وہ میرے اہل بیت ہیں، تم مجھ سے پیار کرنا چاہتے ہو، تم میرے امتی ہو، میں تمہارا نبی ہوں، اور جب میں بھی اہل بیت کو پیار کرتا ہوں اور اہل بیت میرے اہل بیت ہیں تو تمہارا میرے ساتھ پیار معتبر تب ہوگا جب تمہارا میرے اہل بیت سے بھی پیار ہوگا۔ اس بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محبت کی نشاندہی کر دی، اور یہ دونوں جہتیں چونکہ لازم ہیں تاکہ کسی کو بھی غلط فہمی نہ ہو، اگر کوئی صحابہ کرام علیہ رضوان سے پیار ان کی ذوات کے لحاظ سے کرتا ہے تو اس کا شریعت میں تقاضا نہیں ہے، شریعت میں تقاضا اس پیار کا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فمن احبہم فبحب احبہم، جس نے صحابہ سے پیار کرنا ہے اس نے میری وجہ سے کرنا ہے کہ وہ میرے صحابہ ہیں، اور جس نے اہل بیت سے پیار کرنا ہے اس نے میری وجہ سے پیار کرنا ہے کہ وہ میرے اہل بیت ہیں، اور اگر سرکار کی نسبت کو چھوڑ کر اگر کوئی صحابہ سے پیار کرتا ہے صحابہ کی وجہ سے تو اس پیار کا شریعت میں کوئی اس کا اعتبار نہیں ہے، اور اہل بیت سے جو پیار کرتا ہے سرکار سے قطع نظر محض اہل بیت کی وجہ سے تو اس کا شریعت میں کوئی اعتبار نہیں ہے، شریعت میں اس پیار کا تقاضا ہے اور اس محبت کو اللہ نے امان قرار دیا ہے کہ جو اہل بیت سے بھی اس لیے محبت ہے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کے اہل بیت ہیں، اور صحابہ سے بھی اس لیے محبت ہے کہ وہ ہمارے نبی علیہ السلام کے صحابہ کرام علیہ رضوان ہیں۔ اس واسطے اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور نحو ہے عطرت رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم۔